الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله مولانا العلي العظيم. وعزتهم الكرام، طلب يزيد أرزقوا الغيور معلوم ہو کر بہت خوشی ہے کہ اللہ کی توفیق سے کچھ عرصہ پہلے ہی آپ کا یہ مدرسہ قائم کیا گیا ہے، جس میں ابھی پختہ تعمیر بھی نہیں ہے، ٹین کی چھت ہے اور چھپروں میں تعلیم کا سلسلہ جاری کیا گیا ہے. یہ بہت قدر کی بات ہے اور اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ اس نے اپنے دین کی خدمت کے لیے اس جگہ کو قبول فرمایا اور حضرات منتظمین اور اساتذہ کو گھر گھر دین کو عام کرنے کی خدمت کا موقع عطا فرمایا، جس پر جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے. آج جو ہمیں مسجدیں نظر آ رہی ہیں، سروں پر ٹوپیاں نظر آ رہی ہیں، چہروں پر داڑیاں نظر آ رہی ہیں، اسلامی لباس نظر آ رہا ہے، یہ دراصل انہی مدارس کا فیض ہے جن کو اللہ تعالی نے خاص طور پر اس پورے خطے بر صغیر میں اسلام کی حفاظت کا سب سے بڑا ذریعہ اور سبب بنا دیا ہے. کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ دیوبند میں چھتہ مسجد کے ایک انار کے درخت کے نیچے ایک استاد اور ایک شاگرد، جن دونوں کا نام محمود تھا، علم کا جو چراغ جلایا گیا تھا
اس چراغ کی روشنی پورے عالم میں پھیل جائے گی، کسی کو اس کا تصور نہ تھا. لیکن اللہ تبارک و تعالی جب توفیق عطا فرماتے ہیں اور حسن نیت کے ساتھ کام شروع ہوتا ہے تو بے مثال اس کے اندر برکتیں ظاہر ہوتی ہیں. تو وہ چراغ جو چھتے کی مسجد میں جلایا گیا تھا، اس ایک چراغ سے ہزار ہزار لاکھوں لاکھ چراغ جل اٹھے اور قریا قریا بستی بستی قال اللہ قال رسول کی آوازیں گونجنے لگی اور بدعات اور رسومات اور باطل نظریات ان کو ختم کرنا کر کے سنت اور شریعت کا جو سچا رنگ ہے اس کو عام کرنے کا کام اللہ تعالی نے ان مدارس سے لیا اور لے رہا ہے. آقا شورش کاشمیری ایک شاعر تھے، انہوں نے ایک شعر کہا تھا حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں کہ گونجے نہ چار کھونٹ میں نانوتوی کا نام، بانٹا ہے اس نے بادر عرفان مصطفیٰ. اللہ تعالی کا بہت بڑا انعام اور فضل ہے کہ یہ مدارس ہمارے علاقوں میں قائم ہیں، بستی بستی قریا قریا، اور یہ دین کے قلعے ہیں. اور یہ کسی بڑے مالدار کے زیر سایہ نہیں چلتے کہ وہی سیٹ صاحب چلا رہے ہیں یا کوئی حکومت چلا رہی ہو، بلکہ یہ عوام کے مخلصانہ تعاون سے قائم بھی ہوتے ہیں اور جاری بھی رہتے ہیں، جس کا نمونہ ابھی آپ نے دیکھا کہ دس دس روپے، بیس بیس روپے، پچاس روپے، سو روپے یہ دیے جا رہے ہیں. اور یہ دیکھنے میں کم ہے لیکن جس جذبے سے دیے جا رہے ہیں اس جذبے کی اللہ کے یہاں بڑی قدر ہے، کوئی ان کو کم نہ سمجھے. واقعہ ہے کہ غزوہ تبوک کے موقع پر سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے چندے کی اپیل کی، کیونکہ لشکر بڑا تھا، 30,000 افراد کا نام تو رجسٹر میں درج ہوا تھا، ان کے کھانے پینے کا انتظام ہے، سواری کا انتظام ہے، ہتھیاروں کا انتظام ہے، ایک مہینے کا سفر ہے، تو بڑا خرچہ تھا. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اپنی اپنی حیثیت کے مطابق تعاون فرمائے. جو بڑے مالدار صحابہ تھے انہوں نے اپنی حیثیت کے مطابق تعاون کیا. سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اتنا بڑا تھیلا لے کے آئے سکوں سے بھرا ہوا، اٹھائے نہیں اٹھ رہا تھا، حضور کی خدمت میں پیش کر دیا. حضرت نے ان سکوں کو ہاتھ میں لیا اور چہرے پر بڑی مسرت تھی، بشاشت تھی، اور فرما رہے تھے کہ آج تو عثمان نے ایسا کام کر دیا کہ اگر اب کوئی کام نبی کرے تو یہی کافی ہے نجات کے لیے. تو جس کے پاس جیسی ایسی تھی وہ لا رہا تھا.
جو بیچارے چند غریب فقیر لوگ جو مزدوری کرتے تھے وہ مزدوری کر کے جو پیسے بچے تو مٹھی میں جو لے آئے کوئی گیہوں لے آئے اور وہ پیش کر دیے. تو وہ تو مخلص ہے. منافقوں نے جب یہ دیکھا کیوں ہو یہ تو مٹھی بھر لے چلا رہا ہے تو کہنے لگے ہاں یہ بھی اپنا نام لکھوانا چاہتا ہے دینے والوں میں اور یہ تو دکھاوا کر رہا ہے مذاق اڑانے لگے استہزاء کرنے لگے. تو اللہ تعالیٰ کو ان کی اس حرکت پر کس قدر جلال آیا کہ قرآن میں آیتیں نازل ہو گئی. یہ لوگ جو خوش دلی سے خرچ کرنے والوں پر طعنے کستے ہیں اور ان لوگوں پر جو اپنی مزدوری کے علاوہ کچھ اپنے پاس نہیں پاتے ہیں جو وہ پیش کر رہے ہیں اس کے اوپر یہ طعنے دے رہے ہیں. اس کے بارے میں یہ بات طے شدہ ہے کہ یہ طعنہ دینے والے بخشے نہیں جائیں گے. اور یہاں تک فرما دیا کہ اگر آپ ان کے لیے ہم سے سفارش بھی کریں گے 70 مرتبہ تو بھی ان کے لیے بخشش کا دروازہ بند ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ان کمزور غریب لوگوں کے جذبے کی قدر تھی کہ کس نیت سے اس نے دیا. تو یہ مدارج جو ہیں ایسے ہی جذبے کے ساتھ چلتے ہیں.